ابلیس نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ کہا کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ، میں تیرے بندوں کو اتنی آسانی سے نہیں چھوڑوں گا، بلکہ ان کو گمراہ کرتا رہوں گا، صراط مستقیم پر بیٹھ جاؤں گا۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم ولا تجد اکثرہم شاکرین۔ ناظرین ذرا غور کریں، ابلیس نے یہ کہا کہ جس صراط مستقیم پر انسان بنی آدم چلنے کی کوشش کرے گا، میں وہاں پر بیٹھ جاؤں گا اور ان پر حملے کروں گا، من بین ایدیہم آگے سے حملہ کروں گا، ومن خلفہم پیچھے سے حملہ کروں گا، وعن ایمانہم دائیں جانب سے حملہ کروں گا، وعن شمائلہم بائیں جانب سے حملہ کروں گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ابلیس چار راستوں سے ہم پر حملے کر رہا ہے، آگے سے، پیچھے سے، دائیں اور بائیں سے۔ ذرا سوچیں اور غور کریں کہ ان چاروں راستے سے ہم پر ابلیس حملے کر رہا ہے۔ اور یہاں آپ دیکھیں، اگر آپ کوئی غلط کام کرتے ہیں، کوئی برا کام کرتے ہیں، کوئی غلط عادات آپ کے اندر موجود ہیں، آپ کو کوئی برا بھلا نہیں کہے گا، انسان آپ کو روکیں گے اور ٹوکیں گے نہیں، لیکن جیسے ہی صراط مستقیم پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے، صراط مستقیم پر اپنے آپ کو ڈالنے کی کوشش کریں گے، تو ہر طرف سے آپ کو لوگ تانا کسیں گے، آپ کو برا بھلا کہا جائے گا، ارے کل تم وہ تھے، فلاں تھے، اور آج کہاں جا رہے ہو۔ صراط مستقیم اللہ تبارک و تعالیٰ کا راستہ، نبیوں کا بتایا ہوا راستہ ہے، لیکن آج جب صراط مستقیم پر کوئی چلنے کی کوشش کرتا ہے تو اس کو عجیب و غریب انداز سے جو ہے تانا کسا جاتا ہے۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم صراط مستقیم پر زندگی گزارنے کی کوشش کریں۔ اب یہ حملے چار راستے سے کر رہا ہے، آگے، پیچھے، دائیں اور بائیں سے۔ امام طبری رحمۃ اللہ علیہ نے اس آیت کے تحت حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کا ایک قول پیش کیا ہے۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما تاویل یوں کیا کرتے تھے، آگے سے حملہ کروں گا کا مطلب یہ ہے کہ میں دنیا کو خوبصورت بنا کر پیش کروں گا۔ ناظرین اکرام، دیکھیں آج ہم اپنی آنکھوں کے سامنے دنیا کو دیکھ رہے ہیں، دنیا کی رنگ رلیوں کو دیکھ رہے ہیں، دنیا کے عیش و آرام کو دیکھ رہے ہیں، دنیا کی خوبصورتی کو دیکھ رہے ہیں، اور ہر کوئی دنیا کے پیچھے بھاگ رہا ہے۔ اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کن فی الدنیا کا انکا غریب او عابری سبیل، دنیا کے اندر غریب بن کر رہو، مسافر بن کر زندگی گزارو۔ لیکن آج جس انداز سے ہم دنیا کے پیچھے بھاگ دوڑ کر رہے ہیں، ایسے معلوم ہوتا ہے کہ ہم دنیا سے جانے کے لیے نہیں، بلکہ دنیا میں ہمیشہ رہنے کے لیے آئے ہیں۔ ایک موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنن بیہقی کی روایت، ان لکل امت فتنہ وفتنۃ امتی المال، ہر امت کا ایک فتنہ رہا ہے اور میری امت کا فتنہ مال ہے، مال۔ ناظرین اکرام غور کریں، ہر کوئی مال کے فتنے میں مبتلا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے مال اور اولاد کو دنیا کی زیب و زینت کہا ہے، تو اسی مال اور اولاد کو اللہ تبارک و تعالی نے فتنے کا سبب بھی بیان فرمایا ہے۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم آگے کا جو فتنہ ہے، دنیا کا جو فتنہ ہے، مال کا جو فتنہ ہے، یا اور بھی بہت سارے فتنے ہیں جس کو پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے، ان تمام فتنوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں۔ پیچھے سے حملہ کروں گا، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما اس کی تاویل یہ کرتے ہیں کہ فکر آخرت کو بھلا دوں گا۔ اور اسی لیے آپ دیکھیں، جب ہم دو چار افراد آپس میں مل کر بیٹھتے ہیں، بات چیت کرتے ہیں، تو کبھی ہم امریکہ کی بات چیت کرتے ہیں، کبھی ہم انگلینڈ کی بات چیت کرتے ہیں، کبھی جاپان کی بات چیت کرتے ہیں، دوسرے تیسرے ممالک کی بات چیت کرتے ہیں، لیکن کبھی ہم آخرت کی بات نہیں کرتے، کبھی مرنے کی بات نہیں کرتے، کبھی قبر کے عذاب کی بات نہیں کرتے، کبھی نام اعمال تولے جانے کی بات نہیں کرتے، کبھی جنت اور جہنم کی بات نہیں کرتے، اور اگر غلطی سے کوئی اس محفل کے اندر یہ بات کرتا بھی ہے، آخرت کی بات کرتا ہے، تو لوگ کہتے ہیں، یار اس ٹاپک کو بدلتے کیوں نہیں، یہی بات یہی کرنی تھی۔
दूसरी बात करो, दुनिया की बात करो, तो इस तरह कुल मिलाकर के आखिरत की फिक्र हमारे जहन और दिमाग से शैतान निकालता जा रहा है। हम क्या कर रहे हैं और शैतान अपने मकसद में, इबलीस अपने मकसद में कामयाब है या नहीं है, फैसला आपके ऊपर है। दाएं जानिब से हमला करूंगा, क्या मतलब है? दाएं जानिब से हमला करूंगा का मतलब यह है कि ये काम तो अच्छा करेगा लेकिन उसके अंदर रियाकारी को मैं दाखिल कर दूंगा। आज आप देख लें, हम नमाजें भी पढ़ रहे हैं, हम रोजे भी रख रहे हैं, हम हज भी कर रहे हैं, हम जकात भी दे रहे हैं और माशाल्लाह कुर्बानी और सदका खैरात भी कर रहे हैं। मसला यह है कि हम ये अल्लाह की रजा के लिए नहीं कर रहे हैं, अल्लाह की खुशनुदी के लिए नहीं कर रहे हैं, बल्कि दुनिया वालों को बतलाने के लिए कर रहे हैं। जबकि प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमारा हर काम अल्लाह तबारक व तआला के लिए होना चाहिए। और कुरान करीम के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया, قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين। اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے, ان صلاتي بے شک میری نماز, ونسكي میری قربانی, ومحياي ومماتي میرا جینا اور میرا مرنا, للہ رب العالمین اللہ رب العالمین کے لیے ہے۔ اگر ہم ایک نظر دوڑاتے ہیں حالات حاضرہ پر, نماز پڑھنے والے نماز پڑھ رہے ہیں لیکن وہ خشوع اور خضوع نظر نہیں آتا, حج کرنے والے حج کر رہے ہیں لیکن وہ للہیت نظر نہیں آتی, قربانی کرنے والے قربانی کر رہے ہیں لیکن وہ تقویٰ اور پرہیزگاری ہمارے اندر نظر نہیں آتی, ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے ہر کام کو اللہ کی رضا کی خاطر کریں۔ بائیں جانب سے حملہ کروں گا, کیا مطلب؟ بائیں جانب سے حملہ کروں گا کا مطلب یہ ہے کہ ہر برے کام کو اچھا بنا کر پیش کروں گا۔ اللہ اکبر! ناظرین اکرام سوچیں, دائیں جانب سے حملہ کر رہا ہے, ہر اچھے کام کے اندر اخلاص کو نکال کر کے ریاکاری وہ داخل کر رہا ہے, اور بائیں جانب سے حملہ کر رہا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر برے کام کو وہ اچھا بنا کر کے پیش کر رہا ہے اور ہم ہر برے کام کو اچھا سمجھ کر کے اپنی زندگی میں عمل کر رہے ہیں۔ آپ دیکھ لیں, آج کل بڑے بڑے ہوٹلوں پر لکھا ہوتا ہے یہ کلب ہے, ریفریشمنٹ ہے, لیکن کبھی آپ نے جاننے کی کوشش کی کہ اس کے اندر ہوتا کیا ہے؟ ناظرین اکرام, ہر وہ چیز نام اگر خوبصورت ہو, کوئی ضروری نہیں ہے کہ اندر والی چیز بھی خوبصورت ہو۔ معلوم کیا ہوا کہ یہ جو چار راستے ہیں, آگے سے, پیچھے سے, دائیں اور بائیں سے, ابلیس تو حملے کر رہا ہے, آگے سے دنیا کو خوبصورت بنا رہا ہے, پیچھے سے آخرت کی فکر کو ہمارے ذہن و دماغ سے نکال رہا ہے, دائیں سے, اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نیک کام تو کر رہے ہیں, ریاکاری اس کے اندر موجود ہے, اور بائیں جانب سے ہر برے کام کو خوبصورت بنا کر کے پیش کر رہے ہیں۔ ناظرین کرام, آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ چار راستے سے ابلیس حملہ تو کر رہا ہے لیکن وہ دو راستے تو بھول ہی گیا۔ وہ دو راستے کون سے ہیں؟ یہ دو راستے, پہلا راستہ اوپر کا ہے اور دوسرا راستہ نیچے کا ہے۔ اوپر والا راستہ دعا کا ہے اور نیچے والا راستہ سجدے کا ہے۔ اگر کوئی انسان, اگر کوئی مسلمان, اگر کوئی مومن ان دو راستوں کو اپناتا ہے, یعنی اوپر والے راستے کو اپناتا ہے اور نیچے والے راستے کو اپناتا ہے, شیطان کے شر سے بچنے کے لیے ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا رہتا ہے اور سجدہ کرتے ہوئے روتا اور گڑگڑاتا ہے, رب ذوالجلال والاکرام سے ہمیشہ اپنی پیشانی رگڑ کر بھیک مانگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے صراط مستقیم کی توفیق عطا فرما, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس بات پر قادر ہے کہ وہ گمراہی کے راستے سے بچا کر, شیطان کے مکر و فریب سے بچا کر ہم کو صراط مستقیم کی توفیق دے سکتا ہے۔ معلوم کیا ہوا, شیطان چار راستے سے حملے کر رہا ہے, دو راستے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو بھلا دیا, ان دو راستوں کے ذریعے سے ہم چار راستوں سے بچ سکتے ہیں۔ یہاں ایک اور بات جاننی ضروری ہے, وہ یہ ہے کہ ان دو راستوں پر چلنے کے لیے, ان دو راستوں پر عمل کرنے کے لیے ایک راستے کو اختیار کرنا ہے, اور وہ راستہ ہے نماز کا, وہ راستہ ہے نماز کا۔ اگر کوئی آدمی نماز پڑھتا ہے تو دعا بھی کر لیتا ہے, نماز پڑھنے والا سجدے بھی کر لیتا ہے,
تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم شیطان کے مکر و فریب سے بچنے کے لیے نمازوں کی پابندی کریں، عبادتیں کرتے رہیں، اور اگر ہم عبادتیں کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ امید ہے کہ ہم شیطان کے مکر و فریب سے بچتے رہیں گے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔